السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ ناظرین استقبال آپ کا اے جے آفیشل یوٹیوب چینل میں میں آپ کا میزبان مفتی عبدالعلیم ملی رحمانی آج کا ہمارا سوال ہے کیا مورتیوں کی خرید و فروخت جائز و درست ہے کیا مورتیوں کو بنانا جائز ہے جواب دے کر شکریہ کا موقع عنایت فرمائیں الجواب باللہ توفیق مورتیوں کی خرید و فروخت جائز و درست نہیں ہے اور اسی طرح مورتیوں کا بنانا بھی جائز نہیں ہے واللہ تعالی عالم وعلمہ اتم